Welcome to the Google class. Second year class. Today we will discuss about another pollutant which is sulfur dioxide. स्टूडेंट इससे पहले हमने जो पॉल्यूटेंट्स पढ़े हैं उसमें मेन जो पॉल्यूटेंट था वो कार्बन मोनोऑक्साइड थी। कार्बन मोनोऑक्साइड कैसे बनती है, उसका जो है वो हेल्थ हैज़र्ड्स जो हैं वो कैसे पैदा करती है, सेहत के ऊपर बुरे मसरात कैसे पैदा करती है, और इसी तरीके से वो हमारी ज़िंदगी के लिए कितनी ख़तरनाक है और उससे डेथ भी जो है वो हो सकती है। ये सारा कुछ डिटेल में आपने पढ़ा था कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में, जो कि एक डेंजरस किस्म का ख़तरनाक जो है वो पॉल्यूटेंट था। अब हम आज सेकंड पॉल्यूटेंट के बारे में पढ़ेंगे जो कि एयर में मौजूद होता है और इसका नाम है सल्फ़र डाइऑक्साइड। अब इस सल्फ़र डाइऑक्साइड को हम सॉक्सेस भी बोलते हैं, क्योंकि सल्फ़र के काफ़ी ऑक्साइड्स हैं, लाइक सल्फ़र डाइऑक्साइड है, सल्फ़र ट्राइऑक्साइड है। कलेक्टिवली ऑल दीज आर कॉल्ड एज सॉक्सेस। तो सल्फ़र डाइऑक्साइड जो है, इसके पहले हम पढ़ेंगे जी सोर्स, कि ये एयर में पोल्यूशन तो देगा लेकिन इसके सोर्स कौन से हैं और ये जो है ये फ़ज़ा में कहाँ से शामिल होती है, कहाँ से पैदा होती है। मोस्ट ऑफ SO2 इज़ प्रोड्यूस्ड बाय, यानी सल्फ़र डाइऑक्साइड जो है वो ज़्यादातर हमारे पास कहाँ से बन के आ रही है। नंबर वन, वॉल्केनोस। अब वॉल्केनो कहते हैं आतिश फ़शां को। स्टूडेंट आपको पता है कि जिस वक्त आतिश फ़शां फटते हैं तो ज़मीन में से मैग्मा जिसे कहते हैं लावा बाहर निकलता है, और बेशुमार चीज़ें वो लावा ज़मीन से बाहर निकाल के लाता है, और वो फिर लिक्विड की तरह बहती हैं पहाड़ों से, और वो फिर फ्रीज़ हो जाती हैं, जम जाती हैं, और उनको फिर हम वोल्केनिक ग्लास कहते हैं। उसमें बेशुमार चीज़ें, ज़मीन के ख़जाने जो कि लावे की शक्ल में बाहर आते हैं। और इसी दौरान बहुत सारी वेस्ट गैसेस जो हैं वो भी अंदर से निकल के फ़ज़ा में शामिल होती हैं, और उन गैसेस में एक सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस भी मौजूद होती है, और इस तरीके से ये एक पॉल्यूटेंट है जो कि फ़ज़ा में शामिल हो जाता है और फ़ज़ा में पॉल्यूशन जो है वो क्रिएट करता है। नंबर टू, कंबशन ऑफ कोल गैस। अब कोल गैस या कंबशन ऑफ कोल, सॉरी, कंबशन ऑफ कोल, ज़ाहिर है कोल जलता है, कोल डिफरेंट फॉर्म है, कोक हो गया, कोयला जैसे आप कह लें। जब ये जलता है, इसकी कंबशन होती है एयर में, तो आपको पता है वहाँ पे इसके अंदर ज़ाहिर सल्फ़र कंटेंट भी मौजूद होते हैं, और ये सल्फ़र डाइऑक्साइड की शक्ल में फ़ज़ा में निकल के जाता रहता है अलॉन्ग विद कार्बन डाइऑक्साइड एंड कार्बन मोनोऑक्साइड। तो कोयले के जलने से भी जो है वो सल्फ़र डाइऑक्साइड पैदा होती है और फ़ज़ा में निकल के ये शामिल होती रहती है। नेक्स्ट, स्मेल्टिंग ऑफ मेटल। नाउ व्हाट इज़ स्मेल्टिंग ऑफ मेटल? स्मेल्टिंग ऑफ मेटल का मतलब ये है कि मेटल को किसी दूसरी चीज़ के साथ मिलाते हैं। सपोज कॉपर है तो Cu2S होता है, उसको आयरन सल्फाइड FeS से मिलाते हैं, मैट बनाते हैं। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें मेटलर्जी में ये आता है। इससे पहले जो है कंसंट्रेशन और की जाती है, फिर उसके बाद रोस्टिंग होती है, फिर स्मेल्टिंग होती है। तो ये मेटलर्जी के डिफरेंट स्टेप्स हैं जिसमें मेटल जो है वो एक्सट्रैक्ट की जाती है फ्राम द मिनरल्स एंड फ्राम द ओर्स। तो उसमें स्मेल्टिंग एक प्रोसेस है। तो उसमें ज़ाहिर है इसको फिर दोबारा जो रॉ मटेरियल होता है उसको हीट करते हैं फर्नेस के अंदर, और वहाँ पे फिर जो गैसेस जो हैं फ़ज़ा में शामिल होती हैं, इस मिनरल मादनियात जिसमें से मेटल निकाल रहे हैं उसमें से निकल के फ़ज़ा में शामिल होती हैं। उन गैसेस में से वन ऑफ देम सल्फ़र डाइऑक्साइड अगेन, और स्मेल्टिंग प्रोसेस फैक्ट्री में, इंडस्ट्रीज़ में हो रहा होता है, और फिर वहाँ से ये गैस जो है वो निकल के प्रोसेस के दौरान फ़ज़ा में शामिल होती रहती है और पॉल्यूशन जो है वो काज करती रहती है। नंबर 4, पेट्रोलियम इंडस्ट्री। अब पेट्रोलियम इंडस्ट्री स्टूडेंट्स, जब ज़मीन से पेट्रोल निकलता है तो उसे क्रूड ऑयल कहते हैं, और ये क्रूड ऑयल जो है फिर रिफाइनरी में भेजा जाता है, रिफाइनरी इसको साफ़ करती है और इसको पेट्रोलियम इंडस्ट्री जो है वो बोलते हैं। फिर अंदर डिफरेंट प्रोसेस होते हैं। ज़ाहिर है पेट्रोल के साथ ज़मीन सल्फ़र भी मौजूद होती है। तो जब पेट्रोलियम जो है इंडस्ट्री पेट्रोल को साफ़ कर रही होती है, और साफ़ करने के अमल को हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बोलते हैं, तो उसमें फिर फ़ज़ा में जो गैसेस निकल के शामिल होती हैं पेट्रोल में से, क्योंकि उसमें हीट करते हैं अप टू 400 डिग्री सेंटीग्रेड, तो गैसेस जो निकल के जाती हैं तो उसमें से सल्फ़र डाइऑक्साइड वहाँ पे भी मौजूद होती है, और ये फिर फ़ज़ा में शामिल होकर पॉल्यूटेंट का काम करती है, एंड अल्टीमेटली विच काज एयर पोल्यूशन।
نیکسٹ ہے نمبر 5، برننگ آف فاسل فیول۔ اب فیول کیسے کہتے ہیں؟ ظاہر ہے ایندھن کو کہتے ہیں، ہاں جو چیز جلتی ہے جلانے کے کام آتی ہے اسے ایندھن بولتے ہیں، یہ فیول بولتے ہیں۔ اب فاسل کیسے کہیں گے جی؟ فاسل کہیں گے اس فیول کو جو زمین سے نکل کے آ رہا ہے، لائک پیٹرولیم ہے، لائک کول ہے، کوئلہ جسے کہتے ہیں، لائک نیچرل گیس ہے، یہ تمام فاسل فیول جو ہے کہلاتے ہیں۔ اور یہ زمین میں کوئی آرگینک میٹر جو ہوتا ہے وہ دب جاتا ہے، اور صدیوں لمبا پروسیس ہے، لانگ سینچریز اندر پروسیس ہوتے ہیں، اور یہ چینج ہو جاتے ہیں۔ پھر جو آرگینک میٹر ہے، پلانٹ وغیرہ زمین میں دب گیا یا اینیمل، تو وہ ایسا سب جو ہے وہ فیول میں کنورٹ ہوتے ہیں۔ تو ایسا فیول جو ہے اس کو ہم فاسل فیول بولتے ہیں، اور اس میں پیٹرولیم آ گیا جی، نیچرل گیس آ گئی، اور کوئلہ آ گیا۔ اب ان کی برننگ ہوتی ہے، تو ظاہر ہے پیٹرولیم جل رہا ہے تو ابھی اوپر بتایا میں نے، ہیٹ کرنے سے وہاں سے گیسز نکل کے جاتی ہیں، سلفر ڈائی آکسائڈ اس میں موجود ہوتی ہے۔ اس طرح کوئلے کا جلنا بھی تو پہلے پڑھا ہے، کمبشن آف کول، تو یہ فاسل فیول تھا، تو اس کے جلنے سے بھی جو ہے وہ فضا میں آتی ہے، اور ڈیفینیٹلی پھر جتنے بھی فاسل فیول ہیں ان کی کمبشن ہوگی تو فضا میں نکل کے سلفر ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ آئے گی، پالوٹنٹ کا کام فضا میں ایٹماسفیئر میں کرے گی، اینڈ اٹ کازز ایئر پالوشن۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا سورسز، کہ جو پالوٹنٹ سلفر ڈائی آکسائڈ ہے فضا میں پالوشن دے رہا ہے، تو اس کے سورسز جو ہیں وہ سورسز کون سے ہیں۔ ناؤ وی ول ٹاک اباؤٹ effects of sulfur dioxide. Now what are effect of sulfur dioxide? Sulfur dioxide is lung irritant and harmful to the people suffering from respiratory diseases. یعنی سلفر ڈائی آکسائڈ کا جو بیڈ ایفیکٹ آ گیا ہمارے سامنے کہ یہ لنگز اریٹنٹ ہے۔ لنگز اریٹنٹ کا مطلب یہ ہے کہ پھیپھڑوں کے اندر اریٹیشن کرتی ہے۔ اریٹیشن سے مطلب یہ ہے کہ آپ کچھ ایسا محسوس کرتے ہیں جو چیز آپ کو، کوئی چیز جو ہے آپ کو تنگ کر رہی ہو۔ اریٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز آپ کو جیسے الرجی ہو جائے، تو کوئی چیز آپ کو تنگ کر رہی ہے، تکلیف دہ ہے، تکلیف دے رہی ہے، سے اریٹیشن بولتے ہیں، اریٹیٹ ہونا یعنی چڑھ جانا کوئی چیز۔ تو لنگز جو ہیں وہ اریٹیٹ ہوتے ہیں اگر سلفر ڈائی آکسائڈ جو ہے یہ انہیل ہو، سانس میں اور پھیپھڑوں میں چلی جائے، اور یہ ہارمفل ہے ان لوگوں کے لیے جو آلریڈی سانس کی تکلیف کا شکار ہیں، یعنی جو پہلے سے ریسپائریٹری ڈیزیزز جو ہیں اس پہ ہیں، ریسپائریٹری ڈیزیز پہ ہیں، تو ان کے لیے یہ مسئلہ ہے کہ سلفر ڈائی آکسائڈ اگر ان کے سانس میں جائے گی تو ان کے ریسپائریٹری ٹریک جو ہے اس پہ اٹیک کرے گی، اور لنگز اریٹیشن شروع ہو جائے گی، یعنی پھیپھڑوں کے اندر جو ہے وہ اریٹیشن شروع ہوگی، یعنی کھانسی لگنا شروع ہو جائے گی، سنیزنگ کفنگ شروع ہو جائے گا، سانس میں تکلیف شروع ہو جائے گی۔ تو یہ ہمارے اوپر بیڈ ایفیکٹ اس طرح دے گی۔ ناؤ نیکسٹ، فارمیشن آف ایریسول۔ ایریسول کیا چیز ہے جی؟ اور یہ ایریسول جو ہے یہ کیسے فضا میں بنے گا، اب ہم اس کے بارے میں بات کریں گے۔ تو ایریسول کیسے فضا میں بنتا ہے جی؟ ایریسول جو ہے اس کا بننے کا طریقہ یہ ہے، اس میں سلفر ڈائی آکسائڈ اور آکسیجن جو ہیں یہ ریئیکشن کرتی ہیں ایٹماسفیئر میں، آپ دیکھ لیں SO2 اینڈ SO3 بائی دا ریئیکشن ان ایٹماسفیئر فارم سلفیورک ایسڈ ایریسولس۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سلفر ڈائی آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ دو گیسز ہیں جو کہ یعنی ہم ساکسز بولتے ہیں، یعنی سلفر کے آکسائڈ ہیں گیشیس فارم میں، دے ریئیکٹ ان ایٹماسفیئر، ہوا میں یہ ریئیکٹ کرتے ہیں، اور سلفیورک ایسڈ جو ہے یہ فضا میں بنا رہے ہیں۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ سلفر ڈائی آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ فضا میں کس سے ریئیکٹ کرے گی اور سلفیورک ایسڈ بنائے گی؟ ایریسول اس کو ہم بولیں گے کہ فضا میں ایک موائسچر سی ہوگی، سلفیورک ایسڈ موائسچر فارم میں آئے گا، یعنی ویپرس فارم میں، ویپر فارم میں آئے گا، اس کو ہم ایریسول بولتے ہیں۔ تو سلفر ڈائی آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ ڈیفینیٹلی فضا میں جو موائسچر ہے، پانی ہے، نمی ہے، ہیومیڈیٹی، نمی، اس سے ریئیکٹ کرے گا اور اس میں ایبزارب ہوگا، اور SO2 اور SO3 جب H2O میں ایبزارب ہوگا واٹر ویپر میں، تب H2SO4 فضا میں بنے گا، اور یہ ایک سپرے کی فارم میں ہوگا، ویپر کی فارم میں ہوگا، اس وقت ہم اس کو ایریسول بولتے ہیں۔ نیکسٹ، it not only irritate the fine vessel
of pulmonary region, causing them to swell and block the passage, but is also the contributor to the acid rain. अब स्टूडेंट्स का मतलब ये है कि ये ना सिर्फ आपके अंदर जो वेसल हैं, छोटी छोटी नालियाँ पल्मोनर रीजन की, यानी यहाँ से सांस हम लेते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जो पल्मोनरी वेसल्स हैं हमारी, तो उनके ऊपर ये अटैक करेगी और उन्हें इरिटेशन का बायस बनेगी, इरिटेट करेगी, यानी तकलीफ़ देगी, तकलीफ़ दे बनाएगी, और उन्हें अंदर से नालियों को स्वेल कर देगी। अब स्टूडेंट आप समझते हैं कि सांस की नाली अंदर से स्वेल हो जाए तो डेफिनेटली ये तो ब्लॉक करेगी पैसेज को, तो सांस जो है वो नाली में से कैसे जाएगा? ज़ाहिर नाली का बोर ही कम हो गया है, अंदर डायमीटर कम हो गया है, तो जो सांस जाएगा या एयर जाएगी तो उसके लिए पैसेज कम होगा, तो सांस लेना डेफिनेटली दुश्वार हो जाएगा। तो ये तो प्रॉब्लम हो गई ना जी ह्यूमन बीइंग के साथ। अब सल्फ़र डाइऑक्साइड और सल्फ़र ट्राइऑक्साइड जो है फ़ज़ा में अगर ये H2SO4 और एरिसोल बना रही है, तो आपको पता है जब बारिश होगी तो बारिश की वजह से ये सल्फ्यूरिक एसिड जो है ये बारिश के पानी में हल हो जाएगा, और बारिश के पानी में हल हो के ये ज़मीन पे जब आएगा तो बारिश ही के साथ, तो ज़ाहिर है उस बारिश में सल्फ्यूरिक एसिड जो है मौजूद होगा। तो ऐसे पानी को, ऐसी बारिश को हम कहते हैं एसिड रेन, क्योंकि इसका जो pH है वो आपके पास ऐसा आ रहा होगा जो कि एसिड रेन का होगा, क्योंकि नॉर्मल पानी का pH तो 7 होता है और जो एसिड रेन है उसका pH 7 से नीचे और 5.6 या उससे भी नीचे होता है। और एक दफ़ा एसिड रेन दुनिया में हो चुकी है जिसका pH ऑलमोस्ट 2.1 था, इतना कम pH वाला, और ये कोई लीमू जो होता है उसका जूस जो होता है उससे भी ये pH जो है वो नीचे था, और ये एसिड रेन दुनिया में हो चुकी है जिसने बहुत बड़ी तबाही जो है वो मचाई थी। तो अब आपको समझ आ गई होगी जब बारिश होती है तो फ़ज़ा में ये एरिसोल होते हैं सल्फ्यूरिक एसिड के, बारिश के पानी में डिज़ॉल्व हो के और बारिश में आलो के नीचे ज़मीन पे आते हैं, ऐसी बारिश को हम एसिड रेन कहते हैं। तो इन शॉर्ट हम कहेंगे जी ये सॉक्स सल्फ़र डाइऑक्साइड और सल्फ़र ट्राइऑक्साइड जो कि पोल्यूटेंट है फ़ज़ा में एसिड रेन का बायस भी बनते हैं। अब मैं ज़रा इसको समअप कर लूँ जी कि एरिसोल कैसे बनते हैं। फॉर्मेशन ऑफ एरिसोल, सल्फ़र डाइऑक्साइड और सल्फ़र डाइऑक्साइड फ़ज़ा में पानी से मॉइस्चर करती है, एटमॉस्फेयर से रिएक्शन करती है और सल्फ्यूरिक एसिड फ़ज़ा में वेपर फॉर्म में बनाती है, इसको एरिसोल बोलते हैं। ये ना सिर्फ जी हमारी जो सांस की नालियाँ हैं उनके अंदर इरिटेशन करती है, बल्कि वहाँ पे अंदर से स्वेलिंग भी कर देती है, नाली को अंदर से नालियों को तंग कर देती है, बल्कि इवन देन रास्ते को ब्लॉक करती है, कम कर देती है, जिससे सांस लेने में दुश्वारी होती है। और फिर ये कंट्रीब्यूटर भी है जी, कंट्रीब्यूटर भी है। किस चीज़ की कंट्रीब्यूटर? एसिड रेन की, यानी एसिड रेन जो होती है उसमें भी ये हिस्सा लेती है। बाकी एसिड जो फ़ज़ा में बनते हैं उनके साथ सल्फ्यूरिक एसिड भी सल्फ़र डाइऑक्साइड बनाते हैं और वो बारिश के पानी में नीचे आते हैं, उससे एसिड रेन जो है वो भी जो है वजूद में आती है। नंबर 3, नाइट्रोजन ऑक्साइड एंड वॉक्सेस। स्टूडेंट्स इसको हम इस तरह देख लेंगे कि नॉक्सेस एंड वॉक्सेस। नाइट्रोजन ऑक्साइड को नॉक्सेस कह दें एंड वॉक्सेस, तो वॉक्सेस हो गए नॉक्सेस एंड वॉक्सेस। नॉक्सेस आ गए जी नाइट्रोजन की ऑक्साइड और वॉक्सेस आ गए वोलाटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। वॉक्सेस मीन वोलाटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो पहले हम नाइट्रोजन ऑक्साइड यानी नॉक्सेस के बारे में बात करेंगे। तो स्टूडेंट आपको नज़र आ रहा होगा सोर्सेज ऑफ नॉक्सेस। पहले हम नाइट्रोजन ऑक्साइड के सोर्सेज पे बात करेंगे कि नाइट्रोजन ऑक्साइड के जो सोर्सेज हैं वो कौन से हैं। नीचे द मेन सोर्स ऑफ ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन आर। तो जो मेन सोर्सेज हैं जी उनको हम यहाँ पे जो है वो पढ़ेंगे, और इन मेन सोर्सेज में हमारे पास जो पहला सोर्स आ रहा है जी नंबर 1, ये कंबस्शन ऑफ कोल। अब कंबस्शन ऑफ कोल नंबर 1 सोर्स, फिर वही बात कि कोयला जब फ़ज़ा में जलता है तो मैंने कहा था जी वहाँ पे ऑक्सीजन या सल्फ़र डाइऑक्साइड बनती है, तो डेफिनेटली एक ही चीज़ तो नहीं बन रही होती। जब कोयला जलता है बेशुमार बातें हो रही होती हैं, तो हम जो चीज़ डिस्कस हो रही होती है उसी को वहाँ पे हम स्टडी करते हैं, उसी का नाम लेते हैं। अंदर प्रोसेस तो और भी जा रहे होते हैं जब कोयला जल रहा होता है।
تو کمبشن آف کول میں جہاں پہ ساکسز بنتے ہیں وہاں پہ ناکسز بھی بنتے ہیں، نائٹروجن ڈائی آکسائڈ بھی وہاں پہ بن رہے ہوتے ہیں، فضا میں شامل ہو رہے ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جا کے وہ پالوٹنٹ کا کام کر کے پولوشن جو ہے ایئر پولوشن کی وجہ بنتے ہیں۔ نمبر 2، کمبشن آف آئل۔ اب آئل کی کمبشن ہو رہی ہے، تو آئل کی کمبشن سے پھر مڑ کے آپ وہی سمجھ لیں کہ آئل مین پیٹرولیم، پیٹرولیم کی کمبشن ہو رہی ہے، پیٹرول جل رہا ہے، تو ظاہر گاڑیوں کے اندر آئل یا پیٹرول ہی جل رہا ہوتا ہے گاڑیوں کے اندر، اور آپ نے دیکھا ہوگا سلنسر میں سے ویسٹ گیسز نکل کے جا رہی ہوتی ہیں، اور ویسٹ گیسز میں ناکسز جو ہیں وہ بھی شامل ہوتی ہیں اور فضا میں پالوشن کی وجہ بنتی رہتی ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا کمبشن آف آئل کے بارے میں۔ نمبر 3 آئے گا کمبشن آف نیچرل گیس۔ اب نیچرل گیس آپ کو پتہ ہے قدرتی گیس کو کہتے ہیں، اس سوئی کے مقام سے نکلتی ہے، بلوچستان سے ہمارے پاس نیچرل گیس، تو اس کو ہم سوئی گیس بھی کہہ دیتے ہیں، اسی کو سی این جی بھی بولتے ہیں، کمپریس نیچرل گیس، جو کہ گاڑیوں میں بھری جاتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹ اگر گھر میں ہو نیچرل گیس تو چولہے میں جا رہی ہے، گاڑی میں ہے تو انجن میں جا رہی ہے، تو دونوں طرف ہے تو کمبشن ہو رہی ہے نا دونوں طرف، تو کمبشن ہوگی تو فضا میں جو ہے وہ ناکسز جو ہیں وہ ضرور شامل ہوں گے ان گیسز میں سے نکل کے، چولہے پہ جا رہی ہے، چولہے کے اندر تو ظاہر کچن میں تو وہاں سے نکل کے ناکسز جا رہے ہیں، گاڑی میں جا رہی ہے تو پھر سلنسر سے نکل کے جو ویسٹ گیسز ہیں، اسموک وغیرہ دھواں، اس میں ناکسز فضا میں شامل ہو رہے ہیں اور پالوٹنٹ کا کام کر رہے ہیں، تو یہ بھی ایک سورس ہے جی نیچرل گیس بھی ناکسز کا۔ نمبر 4، کمبشن آف فاسل فیول۔ اب فاسل فیول تو میں نے پہلے بھی تعارف کروا دیا کہ ایسا تمام فیول جو زمین میں آرگینک میٹر کے دب جانے سے ہائی ٹیمپریچر اور پریشر میں دبا، وہاں پہ سردیوں میں چینج ہوتا رہتا ہے، لائک پلانٹ ایٹسٹرا، اور وہ پیٹرولیم میں اور نیچرل گیس میں اور کوئلے میں تبدیل ہوتے رہتے ہیں، ان کو ہم فاسل فیول کہتے ہیں۔ تو فاسل فیول میں پیٹرول آ گیا جی، نیچرل گیس آ گئی، کوئلہ آ گیا، جب یہ جلتے ہیں فضا میں پھر ناکسز نکل کے جاتے ہیں۔ تو یہ تو پہلے بھی ڈیٹیل سے بتایا تھا جب ہم نے کہا تھا جی کہ فاسل فیولز جو ہے وہ جلتے ہیں تو ساکسز نکل کے جاتے ہیں، بالکل وہی پروسیس ہے، اسی وقت جب ساکسز نکل کے جا رہے ہیں تو ناکسز بھی نکل کے جا رہے ہیں۔ تو یہ تو تھا جی فاسل فیول کے بارے میں۔ تو سورسز آف ناکسز میں آپ آئیں تو سورسز آف ناکسز میں جی کتنے آپ کو مین سورس ملے ہیں؟ 4۔ نمبر 1 کمبشن آف کول، نمبر 2 کمبشن آف آئل، نمبر 3 کمبشن آف نیچرل گیس، اینڈ نمبر 4 کمبشن آف فاسل فیول۔ اب ہم بات کریں گی سورسز آف واکسس، کہ واکسس کے سورسز کون سے ہیں جی؟ تو واکسس کہتے ہیں جی وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈس کو، اور وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈ جو ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے تو دا میجر سورسز آف واکسز آر، جو میجر سورسز واکسز کے آ رہے ہیں جی وہ نمبر 1 اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، انڈسٹریل پروسیس، نمبر 1۔ اب اسی کو باری باری پڑھتے ہیں جی کہ نمبر 1 انڈسٹریل پروسیس کی، انڈسٹریل پروسیس جو ہے وہ کیا ہے؟ تو آپ کو میں نے بتایا اسٹوڈنٹ کی جو میٹلرجی کو لے لیں کہ جب میٹل کو حاصل کر رہے ہوتے ہیں تو ڈفرینٹ پروسیس ہوتے ہیں، اور لیتے ہیں، اور سے منرلز علیحدہ کرتے ہیں، منرل کو پھر ڈفرینٹ پروسیس کرتے ہیں، اس میں لائک کنسنٹریشن پروسیس ہوتا ہے، فراتھ فلوٹیشن ہوتا ہے، پھر روسٹنگ ہوتی ہے، پھر سمیلٹنگ ہوتی ہے، پھر ایکسٹریکشن آف دا میٹل جو ہے میٹلرجی کہلاتا ہے، کبھی کبھی ریفائننگ بھی چل رہا ہوتا ہے، کبھی الیکٹرولسس چل رہی، تو یہ ڈفرینٹ پروسیس ہیں۔ تو اس میں ظاہر ہے واکسز وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈ جو ہیں گرم ہونے پہ اڑ کے فضا میں شامل ہو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ فرنس میں بھی کام ہو رہا ہوتا ہے، تو یہ چیزیں نکل کے وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈ گرم ہونے پہ منرلز میں سے روسٹنگ وغیرہ سے سمیلٹنگ سے نکل کے جاتے ہیں فضا میں، اور وہاں پہ جا کے یہ جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ جا کے یہ فضا میں پالوشن جو ہے کریٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تو انڈسٹریل پروسیس تھا جی جس میں نے میٹلرجی کے بارے میں بات کی تھی۔ تو اب انڈسٹری پروسیس کو یہی کی تو نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے کہ انڈسٹریل پروسیس جو ہے اس میں پھر آگے پیٹرولیم انڈسٹری بھی ہے اور بے شمار انڈسٹریز ہیں، تو اس میں ظاہر سالنٹ بھی یوز ہو رہے ہیں جو کہ وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈز ہوتے ہیں، تو وہ بھی اڑ کے فضا میں جو ہے شامل ہوتے رہتے ہیں، تو وہ پھر پالوشن کا وجہ بنتے ہیں۔ نمبر 2 پہ آتے ہیں سالونٹ یوٹیلائزیشن۔
نظر آ رہا ہوگا آپ کو سالون یوٹیلائزیشن. یوٹیلائزیشن کا مطلب ہے جی کوئی چیز اس طرح استعمال کریں کہ کرامت طریقے سے, تو یوٹیلائز ہونا, یہ یوٹیلائزیشن انگلش میں اسے کہتے ہیں. سالون تو آپ کو پتہ ہے یہ لیکوڈ ہوتے ہیں, ایسیٹون ہے, اسپرٹ ہے, الکوہول ہے, ایتھر ہے, بنزین خود ہے, الکوہول وغیرہ, تو یہ سالون کے طور پہ یوز ہوتے رہتے ہیں. یعنی کچھ چیزوں کو ہم نے حل کرنا ہوتا ہے, آرگینک کمپاؤنڈ کو تو آرگینک چیز میں ہی حل ہوں گے, تو جس میں حل ہوتے ہیں انہیں ہم سالون بول دیتے ہیں. تو سالون یوٹیلائزیشن, تو کہیں پہ بھی سالون جو ہے وہ یوز ہو رہا ہے. اور سالون آپ کو پتہ ہے ایتھر ہو گیا, الکوہول ہو گیا, ایسیٹون, اسپرٹ, پیٹرول, یہ تو اڑتا رہتا ہے نا, تو یہ اڑے گا تو فضا میں شامل ہوگا. پھر ہم کہیں گے جی کہ یہ وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈ تھا, فضا میں آ گیا ہے اور یہ پالوٹنٹ ہے, اور فضا میں یہ پالوشن کی وجہ بن رہا ہے. نمبر 3 پہ آتے ہیں. نمبر 3 ہے جی آن روڈ اینڈ نان روڈ وہیکلس. اسٹوڈنٹ, اب آپ کو شاید آن روڈ کا تو پتہ ہو کہ آن روڈ وہ گاڑیاں ہوتی ہیں جو ظاہر روڈ پہ چل رہی ہیں, جس میں بسز وغیرہ آتی ہیں, وینز آتی ہیں, ویگنز آتے ہیں, موٹر کار ایٹسیٹرا ساری جو روڈ پہ چل رہی ہیں. اور نان روڈ وہیکلس کا مطلب یہ ہے جو روڈ پہ نہیں ہیں. جو روڈ پہ نہیں ہیں تو پھر ذرا فضاؤں میں ہیں, ایروپلین ہو گئے یا کوئی ہیلی کاپٹرز وغیرہ, ہیلی جو اڑ رہے ہوتے ہیں فضا میں, یا ایروپلین جا رہے ہیں, جتنے بھی ہیں, چاہے پیسنجر ایروپلین ہے, فائٹر, تو سارے نان روڈ وہیکلز میں آتے ہیں. تو دونوں کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو آن روڈ جو گاڑیاں روڈ پہ چل رہی ہیں تو ان کے اندر بھی تو ظاہر ہے پیٹرول جو ہے وہ یوز ہو رہا ہے, فیول یوز ہو رہا ہے, تو وہ وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈ فضا میں پھینک رہا ہے. اور نان روڈ گاڑیاں جو ہیں ظاہر ہے جہاز وغیرہ, ہوائی جہاز, تو وہ فضا میں ظاہر ہے فیول تو وہ بھی یوز کرتے ہیں. تو جس طرح آن روڈ گاڑیاں فضا میں واکسز چھوڑ رہی ہیں, اس طرح ہوائی جہاز وغیرہ, نان روڈ گاڑیاں جو ہیں وہیکلز وہ بھی فضا میں واکسز جو ہیں وہ کنٹریبیوٹ کریں گے وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈ, کیونکہ فیول میں وہ کمبسٹڈ فارم میں یا ان کمبسٹڈ فارم میں فضا میں شامل ہوتے رہتے ہیں, ویسٹ گیسز کے ساتھ, جو اسموک ہے دھوئیں وغیرہ کے ساتھ, تو وہ ڈیفینیٹلی وجہ جو ہے وہ بنتے رہتے ہیں پالوشن کا, ایئر پالوشن کا. اب ہم بات کریں گے جی ایفیکٹس. تو آپ کو پتہ ہے کہ جو یہاں پہ ابھی ہم نے پڑھا ہے جی, ایک ناکسس کے بارے میں بات کی ہے لاسٹ میں, اور پھر واکسس کے بارے میں بات کی ہے. تو ایفیکٹس میں ہم ناکسس کے بارے میں بات کریں کہ جو ناکسس ہیں یہ کیا ہیں. ناکسس از اے مین انگریڈینٹ ان دا فارمیشن آف فوٹو کیمیکل اسموک. بڑی اہم بات ہے, کہتا ہے یہ ناکسز ہے, یہ مین انگریڈینٹ ہے بائی ایم جوز ہے, کس کا, ان دا فارمیشن آف فوٹو کیمیکل اسموک, فوٹو کیمیکل اسموک بنانے کا اہم جوز ہے. تو ناکسز آپ سمجھ لیں کہ فضا میں ناکسز جو ہیں جی فوٹو کیمیکل اسموک بناتے ہیں. اب اسٹوڈنٹس میں تھوڑا سا آپ کو تعارف کروا دوں کہ فضا میں ایک چیز ہوتی ہے جسے ہم اسموگ کہتے ہیں. یہ بہت سمپل سا ہوتا ہے, اس پہ میں ظاہر نیکسٹ میرا آرٹیکل یہ ہوگا اسموگ, اور اس کے بعد اسموگ جب پڑھ لیں گے تو پھر فوٹو کیمیکل اسموگ ہوگا. فوٹو مین لائٹ, یعنی اسموگ تو اسموگ ہوگا, پھر لائٹ کے بارے میں بھی بات ہوگی کہ لائٹ بھی شامل ہوگی اسموگ کے ساتھ, تو پھر فوٹو کیمیکل اسموگ ہوگا. آپ بلکہ 3 ٹرم ذہن میں رکھیں, ایک ہے اسموک جسے دھواں کہتے ہیں, ایک ہے فوگ جسے دھند کہتے ہیں. اب دھواں اور دھند اکٹھے ہوں پھر اسے اسموک بولتے ہیں, اور اسموک فضا میں موجود ہو, اوپر سے لائٹ آئے اور وہ اپنا کام کر رہی ہو, تو پھر فوٹو کیمیکل اسموک بولتے ہیں. لیکن یہ میں نے جسٹ آپ کو ایک ٹچ دی ہے, اس کے بارے میں ہم نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ڈیٹیل سے پڑھیں گے. تو پہلے ہم اسموک کے بارے میں پڑھیں گے, پھر ہم فوٹو کیمیکل اسموک کے بارے میں پڑھیں گے کہ یہ کیا ڈیٹیل سے. تو آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا کافی ہے. تھینک یو ویری مچ.